شکریہ ادا کریں اور ہر وقت ہمیں بڑے پروگرام خاطرہ ہوتی حق کے خاطرہ ہمیشہ خاطر احتیاط اور اتفاق کی ضرورت ہے ہمارے باعد احتیاط اور اتفاق بہت وطن کو یاد کیا کرنا جہاں بے درد حاکم ہو وہاں فریاد کیا کرنا چکائے پتہ منمام ملازمین سلام پیش کنین ہے جیسا کہ آپ لوگوں کو معلوم ہے اچھی طرح سے کہ جب سے یہ گورنمنٹ آئی ہے ہر مہینے دو تین مرتبہ جو ہے مہنگائی میں اضافہ ہوتا ہے جا جم اور بے حص سے جام حکومت آج ہی نہیں مگر توجہ دے گا تیار اتحاد و اتفاق کو موجود ہے بالکل آئی وطن ٹیچر